نحمده نصلي على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تمام دیکھنے والے بھائیوں کو السلام علیکم امید ہے سب خیریت سے ہوں گے آپ دیکھ رہے ہیں سیوا انڈسٹری چینل اور آپ کا ہوسٹ احمد اکرمیز میں بھی اب آپ کو تو یاد ہو گیا ہوگا میرا نام لیکن عادت بن گئی ہے آہستہ آہستہ میں بھی میچور ہوتا جا رہا ہوں الحمدللہ اس چینل پہ آپ کو معلوم ہے کہ جو پہلی ویڈیو بنائی تھی اس میں نہ ریویو اچھا ہوتا تھا لیکن لوگوں نے پسند کیا اور آپ کی دعا سے الحمدللہ میرے 3000 سبسکرائبر ہو گئے ہیں یہ سب آپ دوستوں کی وجہ سے ہیں ہاں جی دوستو آج میں یہ جس گاڑی کا ریویو کر رہا ہوں یہ گاڑی ہے یونائٹڈ والوں کی یعنی گاڑی ہے اور پیچھے چنگچی والوں کی باڈی لگی ہوئی ہے ٹھیک ہے اب یہ گاڑی تو آپ کو پتہ ہوگا کہ یہ چنگچی 100 سی سی ہوتی ہے ٹھیک ہے اس کا انجن جو ہے نا 100 سی سی ہے یہ دیکھیں ادھر لکھا بھی ہوا ہے اور اس کے بعد یہ ایزی اس کا اسپیئر پارٹ اویلیبل ہے ایک کسی گاؤں میں بھی چلے جائیں نا وہاں بھی اس کا لوگ کام کرنے والے ہوتے ہیں اس لیے یہ زیادہ کامن ہے ہمارے پاکستان میں اور اس کی کامن ہونے کی ایک اور وجہ ہے کہ یہ سستی بہت ہے یعنی آج ڈیٹ ہے تقریباً یہ دیکھیں جی میں گری سے آپ کو دکھا دوں 1:00 اور فرائیڈے ہے آج اور 20 ستمبر ٹھیک ہے 9ویں مہینے کی 20 تاریخ ہے آج یعنی آج کے دن اس کا ریٹ ہے 95,000 روپیہ اس سے سستی بھی آتی ہیں جو 92,000-93,000 روپے کی ہیں اور اس سے تھوڑی سی ایک باڈی اچھی بھی آتی ہے جو 97,000 روپے کی ہے سر جی اس کو ولائتی پوشش ہوئی ہے یعنی کپڑا اچھے والا لگا ہوا ہے اور دوسری جو باڈی ہوتی ہے اسے پوشش عام لگی ہوتی ہے ریکسین والی اس کے بعد اس کی جو پائپ وغیرہ موٹے لگے ہوئے ہیں باڈی کا اس کی گاڑی کا فرق نہیں ہوتا جہاں سے بھی لیں گے گاڑی سیم ہی ہوگی لیکن یہ باڈی کا ہی فرق ہوگا اس کی باڈی پر مضبوط بنی ہوئی ہے اس کے ڈبل پلر بنے ہوئے ہیں یہ دیکھیں ڈبل پلر بنے ہوئے ہیں اور اس کے بعد اس کے ٹائر وغیرہ کی بھی گارنٹی ہوتی ہے اس کے نیچے اپنا یہ دیکھیں یہ ٹھیے لگے ہوئے ہیں اور یہ گاڑی لگی ہوئی ہے جو دوسری کمپنی والے صرف اینگل یوز کرتے ہیں یہ دیکھیں نا میں آپ کو نظر آ رہا ہے ٹھیک ہے کمانی بھی لگی ہوئی ہے اور ساتھ ٹھیے بھی لگے ہوئے ہیں اسے دیکھا دوستو یہ بہت ہی سستا روزگار ہے پاکستان میں میرا خیال ہے اس سے سستا روزگار کوئی بھی نہیں ہے آج کے دن اس کا ریٹ صرف 95,000 روپیہ یعنی کہ کل کو اگر اس کا ریٹ زیادہ ہو جائے ٹیکس کی وجہ سے ڈیوٹیز کی وجہ سے کسی بھی بہاف پہ اگر اس کا ریٹ کل کو زیادہ ہوتا ہے تو وہ ظاہر سی بات وہ آپ کو زیادہ ہی پے کرنا پڑے گا لیکن یہ پاکستان میں جو دوست زیادہ پرچیز نہیں کر سکتے ان کے لیے یہ بہت ہی اچھی سواری ہے یہ تقریباً 35 سے 40 کلومیٹر 1 لیٹر میں کرتی ہے اور 3 مہینے کی گاڑی کی گارنٹی ہوتی ہے اور 6 ماہ کی باڈی کی گارنٹی ہوتی ہے دوستو اگر آپ کو یہ ویڈیو تھوڑی سی پسند آئی ہوئی ہو تو میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا اگر آپ اور ویڈیو کو لائک کرنا نہ بھولیے گا آپ کا دوست ملک رمیز السلام علیکم